मेले तो आपने बहुत सारे देखे होंगे पाकिस्तान में, मैंने भी पाकिस्तान में 1-2 मेले देखे हैं, लेकिन आज हम आपको दिखाएंगे इटली का मेला। आप सारे जो है ना वो देखें कि इटली के लोग अपना मेला जो है वो किस तरह से सेलिब्रेट करते हैं, क्या करते हैं उस मेले में, ऐसा ख़ास क्या होता है, वो सब देखने के लिए आप लोगों को मेरे साथ व्लॉग में रहना पड़ेगा और थ्रू आउट देखना पड़ेगा व्लॉग में कि क्या क्या मैं दिखाती हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू जी, क्या हाल चाल हैं आप सबके? उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजल से सब ठीक होंगे। ये देख रहे हैं जी लाइटिंग, आज है 23 दिसंबर। और ये देखें, ये मेरा बेटा हमेशा इस ओल्डी गोल्डी के घर जाता है चाव करने। बेटा नॉक करो डोर, चाओ। ये देखें जी कितनी प्यारी चाओ सिन्योरा। जी ये है पार्क की एंट्रेंस और यहाँ से मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। पहले ये चीज़, ये स्नोफॉल का थीम दिया हुआ, 2 पिंगविन्स के साथ इग्लो है, नहीं 2 नहीं 3 पिंगविन है, ठीक है। ये इग्लो बनाई हुई है, सारे दरख्तों पे जो है ना वो लाइटिंग लगाई हुई है, वो जो फेरी लाइट्स नहीं होती वो सारी लपेट रखी हैं। वो सामने एक बेयर बनाया हुआ है, एक्चुअली लाइट इतनी पड़ रही है ना तो क्लियर नज़र नहीं आ रहा। दरमियान में से ये ट्रायंगल्स टाइप लगाई हुई है लाइटिंग। ये बड़ा सारा क्रिसमस ट्री बनाया हुआ है दरमियान। ये मेले की तैयारियाँ, जो मैं आप लोगों को मेला दिखाना जा रही हूँ ना, मेले का जो मेन थीम है ना वो भी पीछे है। ये तो मैं सिर्फ दिखा रही हूँ कि इतना डेकोर, इतनी लाइटिंग जो है ना वो हर तरफ हुई हुई है। वो सामने देख रहे हैं बड़ा सारा बॉल बना हुआ है ये, लेकिन लाइटिंग भी वहाँ पे हो सकती है जिनके पास लाइट हो, जिनके पास जो है वो पैसे हों। हमारे मुल्क में तो घरों की लाइट नहीं पूरी होती, तो किसी इवेंट पर लाइट क्या लगानी है। आइए जी आइए, स्वागत है, खुश आमदीद इटली के मेले में, आप सबका खुश आमदीद। वो सामने देख रहे हैं, अभी मैं इससे तकरीबन 2 मिनट की दूरी पे हूँ, बहुत बड़ा क्रिसमस ट्री। मैं इसको अपनी ज़ुबान में, हम देसियों की ज़ुबान में ये मेला है, वैसे ये है जी क्रिसमस मार्केट। इटालियन में इसको क्या बोलते हैं आई डोंट नो, मैं अपने हस्बैंड से पूछती हूँ, उनको पता होगा, लेकिन वो मुझसे बहुत पीछे हैं एज़ यूजुअल, क्योंकि मुझे व्लॉग बनाना होता है तो वो आराम से आ रहे होते हैं। बल्कि वो पंजाबी में कहते हैं तेरा दे ही नहीं खप खाना मौका जो देख लो। ये देखें लाइटिंग शाइटिंग, मैं उधर चल के करीब जाके आपको दिखाती हूँ। जी हम पहुँच चुके हैं करीब तरीन, बिल्कुल, बल्कि एंटर हो गए। यहाँ से ये शुरू होता है और ये देख रहे हैं आप, ये जो है ना वो आर्टिफिशियल इन्होंने स्नो बनाई है पूरी बच्चों के, इसके लिए, स्केटिंग के लिए। लास्ट टाइम जर्मन का मेला मैंने देखा था 2023 में, मैंने वाइना मार्केट बोलते हैं उसे जर्मन में। और यहाँ पे अब आप देखें, यहाँ पे गोरों के रंग ढंग, ये बच्चे इंजॉय कर रहे हैं अपने शूज़ वूज़ के साथ ही पूरा, क्योंकि बर्फ़ तो ऑब्वियस इस सिटी में नहीं पड़ती, थोड़ी बहुत होती है लेकिन इस तरह नहीं जैसे पूरा स्नोफॉल होता है वो यहाँ पे नहीं होता। तो फिर ये इन लोगों ने बनाया, और ये मेरा ख्याल है इटली के जिस सिटी में भी ये मेला मार्केट लगती है ना वो सारी जगह, यहाँ से ही देखें जी स्टॉल्स शुरू हो जाते हैं। ये पहला स्टॉल है चॉकलेट्स वगैरह का, और पता नहीं साथ ही वाइन शाइन है, क्या है क्या नहीं। और ये मेरा ख्याल है चॉकलेट भी अल्कोहलिक होगी जो कि हम नहीं ले सकते। ये देखिए लिखा हुआ चॉकलेट है 150, ठीक है। ये नेक्स्ट आ जाता है जी, ये भी मीठे का है सारा, रोल, चॉकलेट रोल और सारा कुछ पेस्ट्रीज काइंड ऑफ। ये है जी कॉटन कैंडी, इतना बड़ा देते हैं, साथ ही पॉपकॉर्न। अच्छा ये जो चीज़ है ना, ये मैं ज़रूर रिकमेंड करूँगी। इसमें वो जो देग नज़र आ रही है ना आपको, देसी काइंड ऑफ देग, इसमें ये लोग मूंगफली बनाते हैं शहद के साथ, इतनी मज़ेदार होती है, फ्रेश गरम पीनट, बहुत मज़ेदार होती है। मैंने आजकल मीठा अवॉइड कर रखा है इसलिए मैं वो लूँगी नहीं। और ये जो है जी मेन स्ट्रीट अवलिनो की कह लें, जो पूरी देखें सजी हुई है सारी। इस तरफ भी 2 वो हैं, वो एक चीज़ का काउंटर है और ये पता नहीं क्या, वो कोई जेलिस वैलीस हैं बच्चों की। और ये देखें ये पूरा ट्री है, पूरा ये मैंने वर्टिकल में शूट किया है, पूरा क्रिसमस ट्री बनाया हुआ है हर तरफ। आज इस मार्केट का आखिरी दिन है क्योंकि सुबह जो है ये सब कुछ यहाँ से उठा लिया जाएगा। 25 को ये लोग घरों में अपना सेलिब्रेट करते हैं। तो आज ये देखें, ये है जी म्यूज़िक यहाँ पे, ये गर्ल्स देखें आप मेले में, हमारे मेले में होता है ऐसे बज रहे होते हैं। देखो कितनी प्यारी लड़कियाँ हैं। ये देखो ये सेंटा क्लॉस है एक बीच में जी, ये देख रहे हैं आप, ये सेंटा क्लॉस है। ये गर्ल्स हैं सारी खूबसूरत, इटालियन है वैसे खूबसूरत है, लड़के हों या लड़कियाँ हैं बहुत खूबसूरत है। इतने शार्प फीचर होते हैं इनके माशाल्लाह से। ये जी ये सारे स्टॉल्स हैं इनके, इस तरफ ये स्टॉल है, ये पता नहीं अब ये क्या बन रहा है, ये चॉकलेट बन रही है क्या है ये देख रहे हैं आप, ये जूम किया मैंने, ये इस तरह से चॉकलेट ही होगी, वो जो बादाम शदाम होते हैं चॉकलेट के, वो जो रोल्स होते हैं सारे, ये देखें अंदर
یہ چلتے جاتے ہیں فٹافٹ دیکھتے جاتے ہیں. بیچ میں وہ گچک ٹائپ بھی ہے جو چاکلیٹ کی ہوتی ہے. ہمارا اپنا دیسی ماحول ہے. میٹھا میٹھا میٹھا. یہ نمکین کا کاؤنٹر آ گیا ہے. یہ والا جن کا وہ جو سلامی سلومی ہوتا وہ گند, مجھے تو یہی قسم سے آتی ہے, چیز اور سلامی وغیرہ وہ ساری چیزیں ہوتی ہیں اس میں. یہ بھی آگے سے اگین میٹھا. میں نے پہلے بھی اپنے ایک ولاگ میں کہا تھا نا اٹالین میٹھے کے بہت شوقین ہے. میٹھا یہ وہ ڈونٹس اور وہ سارا کچھ پائے وغیرہ ویفل, یہ بھی میٹھا. اور یہ دیکھیں یہ ہے جی مین خوبصورتی. دیکھیں ذرا, یہ دیکھیں جیسے شادیوں میں نہیں وہ پنڈال پورا سجتا اور ساری لائٹنگ ہوتی ہے اس طرح سے ہے. یہ دیکھیں جی یہ پورا جو ہے وہ جیولری ہے, پیاری پیاری اینٹیک بھی ہے اور سارا کچھ ہے, خوبصورت ہے. اور وہ دیکھیں وہ ساتھ میں کچھ بنا بھی رہا ہے ساتھ, تو دیکھ رہے ہیں آپ کام کر رہا ہے ایسے, پتہ نہیں کیا بنا رہا ہے شیشے سے, کیا اس کو میلٹ کر کے مولڈ کر کے کیا بنا رہا ہے. یہ آگے کیپس وغیرہ, گرم ساکس ہو گئی, گلوز ہو گئے, ساتھ ہی جیولری کا سٹال ہے. یہاں پہ یہ ڈیکور کی چیزیں ہیں کرسمس سے ریلیٹڈ جن لوگوں نے لینا. اور وہ دیکھیں وہ میرے بیٹے نے کیا دیکھ لیا, وہ جھولے ہیں. ہاں جی لیتے ہیں چلو. یہ سارے جو ہے نا اینڈ تک آگے سٹالز ہی سٹال ہیں. وہ اینڈ تک جہاں پہ وہ لائٹنگ ہے نا وہ اوپر, وہاں تک یہ سارے سٹالز ہیں دونوں سائڈوں پہ. لوگ آئے ہوئے ہیں جو ٹورسٹ بھی ہیں یہاں پہ. ویسے بھی یہ دیکھیں درختوں پہ کتنا خوبصورت ہے میلہ. آپ چیک کری جائیں بس میلہ. او مائی گاڈ, یہ ساری جیلیز مارش میلو, آئی جسٹ لو اٹ. لیکن ہم کھا نہیں سکتے کیونکہ اس میں جیلاٹن ہوتی ہے, تو یہ ساری کی ساری حرام ہوتی ہیں, تو ہم نہیں لیتے ہیں. یہاں پہ پھر وہی پینٹ اور وہ سارا کچھ. اور وہ دیکھیں وہ بنا کے دے گی. اب اس نے ڈالی ہے چینی. لاسٹ ٹائم جب میں نے لی تھی اس نے میرے سامنے ڈالا تھا شہد. یہ بھی دیکھیں یہ پیاری پیاری سی ڈیکور کی چیزیں ہیں. اس کے اندر لوگ اپنی پکچرز بھی لگواتے ہیں. یہ خالی لے کر نا یہ شیشہ, تو اس کے اندر اس طرح سے پکچر لگواتے ہیں جو اپنے گھروں میں رکھتے ہیں. یہ میں اپنے ہسبینڈ سے اس دن پوچھ رہی تھی کہ یہ کیا ہے, تو وہ مجھے کہتے ہیں یہ وائن ہے, لیکن اس کے اوپر ویفل چوکلاتے پتہ نہیں کچھ ایسے لکھا ہوا ہے. اس کا سٹال ہے. یہ ہے جی سارے, دیکھ لیں آپ اٹلی کا میلہ دیکھیں جی. یہ کچھ جو ہے یہ کچھ شاپس بند ہیں, پتہ نہیں کیا سین ہے, یہ کیوں بند ہے, کیوں نہیں انہوں نے کھولی. اس سائڈ پہ یہ ساری ڈیکور کی چیزیں ہیں. ابھی میں آپ کو لے کر چلتی ہوں آگے میلے میں. جو ہمارے پاکستان میں بھی مشہور ترین چیز ہے نا, ہمارے تو پنجابی کہتے ہیں بڑاویاں دا کھیل. ہم آج کل کے ماڈرن جو بچے ہیں نا, ہمارے بچے, ہم تو 90s کے, تو وہ کہتے ہیں پپٹ شو. یہ دیکھیں جی کتنا خوبصورت لگ رہا ہے, کتنا خوبصورت لگ رہا ہے پورا. اور یہ زیادہ خوبصورت اس لیے لگ رہا ہے, یہ مڈ میں اور سامنے نا وہ فاؤنٹین ہے, تو زیادہ پیارا لگ رہا ہے. اور ٹکٹ لیتے ہیں. اور یہاں پہ جی یہ پپٹ شو ہے. جو کوئی پیسے دے گا وہ پپٹ شو دیکھے گا, جو نہیں دے گا وہ نہیں دیکھے گا. ٹھیک ہے, اسے پتہ نہیں کیا کہتے ہیں اٹالین میں, مورو افیشیلا پتہ نہیں. یہ دیکھتے ہیں اس میں سے آپ نے سلیکٹ کرنا ہے, تو آپ نے کن کا دیکھنا تو وہ اسی کا دکھاتے ہیں آپ کو. یہاں پہ یہ جھولے ہیں. ہم جانے لگے ہیں ٹکٹ لینے. میرا بیٹا سلیکٹ کر رہا ہے کہ اس نے کس پہ بیٹھنا, ایلیفینٹ پہ, ڈک پہ, ہارس پہ, کس پہ بیٹھے گا. یا یہ جو ڈولی کائنڈ آف بنی ہوئی لیڈی مجھے کہتی ہے میں نکل جاؤں تو ویڈیو بنا رہی ہوں, ڈسٹرب تو ہو رہی ہے. یہ ہوتی ہے کوئی ڈسپلن نام کی چیز, کوئی ایٹیکیٹس نام کی چیز. ہمارے وہاں پہ ہم بنا رہے ہیں نا, گھس ہی جاتے ہیں, آگے سے گھس ہی جاتے ہیں, بعد میں پھر آ جاتے ہیں الیگیشن لے کے, آپ نے ہمیں ویڈیو میں شوٹ کیا, ڈیلیٹ کریں. میرے ساتھ ایک نا ایسے اسلام آباد کا واقعہ ہوا. میں فیصل موس کی شوٹ کر رہی تھی, تو میں بڑا دھیان رکھتی ہوں ہمیشہ, کیونکہ میں خود بھی فیس بلاگنگ یا فیملی بلاگنگ نہیں کرتی, تو میری کوشش ہوتی ہے کہ لوگ سامنے نہ آئیں. وہاں پہ ایک لڑکی آئی, وہ میرے سے لڑنا شروع ہو گئی. اور میں نے کہا جا بی بی میرا فون سارا چیک کر لے, میں نے صرف فیصل موس شوٹ کیا, میں نے تو ایک بندی تو دور کی بات ہے, بندے کو بھی نہیں لیا. تو یہ جی اب میلے میں آئے ہیں, پیسے نہ لگیں, بچے ساتھ ہوں, یہ کیسے ہو سکتا ہے. یہ میرا بیٹا کہہ رہا ہے جی میں نے یہاں پہ جھولے لینے ہیں. بالآخر اس نے ایلیفینٹ سلیکٹ کر لیا, ایز یوزول اینیملز اس کے فیوریٹ ہیں. تو مجھے بھی اس کے ساتھ رہنا پڑے گا, کیونکہ جو چھوٹے بچے ہیں نا وہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ اندر جائیں اپنے بچوں کے ساتھ. بند ہو جا, بیٹھ جاؤ بیٹے. چلو جی اوکے. اچھا نہیں پکڑ رہی, ہارس کو پکڑ لوں میں. ہاتھ کیسے ہو رہے ہیں سردی سے. گراسے
یہ دیکھیں جی میلے کی خاص چیز، یہ سب کو چیئر کر رہے ہیں. پاکستان میں شادیوں میں جیسے ڈھول ڈھمکا ہوتا ہے نا، یہ آگے وسل ہے اس کے ہینڈ میں. اتنی پیاری لگ رہی ہے. چلیں جی، ہوپ فلی آپ لوگوں کو اٹلی کا میلہ اچھا لگا ہوگا. یہ ولاگ بھی ہم نکل رہے ہیں واپسی کے لیے. بہت ٹھنڈ ہو گئی ہے، 8 بج گئی اور سو سو ہو رہی ہے، بہت سردی ہو گئی ہے. یہ دیکھیں یہاں پہ بچے آتے ہیں. اسکیٹنگ شوز یہ انہی کی طرف سے ہیں. پتہ نہیں کیا پرائز لگا رکھے ہیں انہوں نے. جن کے اپنے ہیں وہ اپنے لے آتے ہیں، جن کے نہیں ہیں وہ یہاں پہ شوز اتارتے ہیں، اسکیٹنگ شوز پہنتے ہیں. یہ پکڑتے ہیں. جن کو اکیلے کو کانفیڈینس نہیں ہے وہ یہ پکڑ کے چلتے ہیں. میرے جیسے جو ہوتے ہیں نا جنہیں کھ نہیں آتا وہ یہ کرتے ہیں. خیر جی، میلہ ہوپ فلی آپ لوگوں نے انجوائے کیا ہوگا. بلاگ اچھا لگا ہوگا تو پلیز ویڈیو کو ضرور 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 لائک کریں، شیئر کریں اور کامنٹ سیکشن میں ضرور بتایا کریں کہ آپ کو بلاگ کیسا لگا. اپنی اوپینین ضرور دینا چاہیے. ہر انسان کو حق ہے اپنی اوپینین دینے کا. سامنے ہی برگر کنگ ہے، ان کی بھی موج لگی ہوئی ہے. انہوں نے بھی اندر جو ہے وہ کرسمس ٹری اور سینٹا کلوس یہ وہ آج کر رکھا ہے. یہ ہم نکل پڑے ہیں واپسی کے لیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. چینل کو سبسکرائب کریں. جو لوگ فیس بک سے ویڈیو دیکھ رہے ہیں پیج کو لائک کریں، فالو کریں اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا جی. اللہ حافظ. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں.